میں درخواست کروں جناب مسرت بھائی سے کہ وائے اور بارگاہ مولا میں نظارہ خدمت پیش کر مسرت بھائی دوڑ لے شہزادی کی بارگاہ میں چند شعر پیش کر رہا ہوں. کہاں ممکن بھلا اس کی ثنا ہے, کہاں ممکن بھلا اس کی جس کا مدح خود کبریا ہے, کہ جس کا مدح خود کبریا ہے. اور نہ میں کچھ ہوں نہ کچھ میری ثنا ہے, نہ میں کچھ ہوں نہ کچھ میری ثنا ہے, قصیدہ فاطمہ کا حل عطا ہے, قصیدہ فاطمہ کا حل عطا ہے. جہاں بہ جائے تیرا خون زہرا, جہاں بہ جائے تیرا خون زہرا, وہاں کی خاک بھی خاک شفا ہے, وہاں کی خاک بھی خاک شفا ہے. نبی کے ضعف کو بخشی ہے قوت, نبی کے ضعف کو بخشی ہے قوت, تیری چادر نبوت کی دوا ہے, تیری چادر نبوت کی دوا ہے. نعرہ سلوات فرمائے, تیری چادر نبوت کی دوا ہے, تیرے بچوں نے جیتا ہے جو میدان, تیرے بچوں نے جیتا